يا حبيب التوابين، يا حبيب التوابين، يا أمان الخائفين، يا رجاء المنقطعين، سبحانك ما عبدناك حق عبادتك، ولا شكرناك حق شكرك، ولا قدرناك حق قدرك. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ کل عمل ابن آدم لہ الا الصوم فانہ لی وانا اجزی بہ، کہ ابن آدم کا ہر عمل اس کے لیے ہے، یعنی اس کے عمل پر اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ثواب دینے والا ہے اور اس کو ثواب ملنے والا ہے. جی، روزہ ایک ایسی عبادت ہے جس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ فرماتے ہیں کہ الصوم لی وانا اجزی بہ، جی روزہ میرے لیے ہے اور میں اس کا بدلہ دینے والا. یعنی یہ صرف روزے کی فضیلتوں میں اس بات کو شمار کیا جائے کہ یہ بات کتنی اہم بات ہے کہ یہ تمغہ اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے کہ اپنے خاص روزے دار بندوں کو ملنے والا ہے. جی، اسی طریقے پر نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ للصائم فرحتان، روزے دار کے لیے دو خوشیاں ہیں، عند فطرہ وعند لقاء ربہ، کہ جس وقت بندہ افطار کرتا ہے اس وقت اس کو حد درجہ خوشی محسوس ہوتی ہے. آپ دیکھتے ہوں گے کہ اس کے لیے کس قدر تیاریاں ہوتی ہیں، انتظار کس طور پر کیا جاتا ہے، ہاں، اور بچے کس طریقے پر بیچارے روزے کی افطار کے لیے خوشی اور مسرت میں ڈوبے ہوئے ہوتے ہیں. تو یہ خوشی اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں بخشی ہے، اور یہ خوشی دنیا کی تمام خوشیوں سے بہتر خوشی ہے اور افضل ہے. وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ سے روزے دار ملاقات کرے گا. الحمدللہ، ناظرین کرام، شیخ سے ایک بہت بڑی بات پتہ چلی کہ روزے دار اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرے گا. الحمدللہ، ہمارے لیے یہ بڑی سعادت کی بات ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے اس رمضان کے روزے نصیب کیے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری عمر دراز کرے تاکہ ہمیں اور بہت سارے رمضان دیکھنے کا موقع ملے اور روزے رکھنے کا موقع ملے. ان بھائیوں اور بہنوں کے لیے یہاں پر ایک خاص دعا کرنا چاہوں گا جو بھائی بہن بیمار ہیں اور بیماری کی وجہ سے روزہ نہیں رکھ پا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ انہیں صحت یابی عطا کرے تاکہ وہ جلد سے جلد صحت یاب ہو کر روزے رکھ سکیں اور اللہ کی عبادت کر سکیں.